اب बेइज़्ज़ती बहुत हो गई है और टिका के बहुत ज़्यादा बेइज़्ज़ती की गई है और बेइज़्ज़ती हुई है रावलपिंडी से क्योंकि रावलपिंडी से ये डरते हैं और उन्होंने सबकी क्लास ली है। वो वज़ीर क़ानून हों या फिर वज़ीर दिफ़ा हों या फिर प्राइम मिनिस्टर खुद हों, शहबाज़ शरीफ़ साहब, उन सब की बहुत ज़्यादा बेइज़्ज़ती हुई है और अब उसकी वज़ाहतें की जा रही हैं और उसमें कोई समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए। अब कहा जा रहा है कि जी हम दोबारा आएँगे, तो हमारे पास जो इत्तला है वो ये है कि अब शायद इसका दोबारा जो है वो दोबारा माहौल ना बन सके, दोबारा ये मैदान नहीं सजेगा कि आप तरामीम जो हैं वो मंज़ूर करेंगे। अब ये सारा मलबा जो है वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ पे डालने की कोशिश की जा रही है और मौलाना फज़लुर रहमान साहब पे डालने की कोशिश की जा रही है। पिंडी को ये बताया गया है, मुस्लिम लीग नवाज़ ने ये बताया अपनी जान छुड़वाने के लिए कि जनाब ये तो हमारी तो सारों सबसे बात हो गई थी, तो मौलाना फज़लुर रहमान साहब मुकर गए और ये उनका है मसला, हमारा नहीं है। ये मैं आपको वो बात बता रहा हूँ जो इन्होंने पिंडी बताई है। तो मौलाना फज़लुर रहमान साहब भी ख़ास तौर पे सुन लें कि वो भी अपनी पोज़ीशन क्लियर कर दें क्योंकि पिंडी ये बताया गया है कि हमारी बात हो गई थी, मौलाना फज़लुर रहमान साहब ने एंड टाइम पे आके हमारे साथ अच्छा नहीं किया। उसके बाद ख्वाजा आसिफ साहब भी अब कहते हैं मैं सारी बातें ये बता रहा हूँ इसलिए कि अब जो एक नया बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है, तो एक तो सब डाल दिया जनरल फैज़ हमीद पे, सारा मलबा जनरल फैज़ हमीद पे डाल दिया कि जनाब ये जनरल फैज़ हमीद ने का एलिमेंट जो है वो जनरल फैज़ हमीद साहब की बाक़ियात हैं, अदलिया में भी हैं, फ़ौज में भी हैं, सियासत में भी हैं, ये सब कुछ वही करवा रहे हैं, उनके अफ़सर करवा रहे हैं और वो अफ़सर जो हैं वो नई क़यादत का हुक्म नहीं मान रहे। ये इतनी बड़ी बात है कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते और अगर यहाँ पे कोई पीटीआई का बड़े से बड़ा लीडर और मामूली से मामूली कारकुन भी होता, अब तक उसको उठा लिया जाता और कहा जाता कि ये फ़ौज में जो है वो रिफ्ट पैदा कर रहे हैं। जो इस वक़्त जावेद लतीफ़ साहब और नून लीग के लोग कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ये इसमें जी हमारी तो तैयारी पूरी थी, लेकिन जनरल फैज़ एलिमेंट जो है वो काम कर गया और हमारी बात नहीं मानी और हाज़िर सर्विस की बात नहीं मानी, बल्कि उनकी बात मानी गई है और उनका हुक्म चला है। बहरहाल ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि जो है हमारी पीटीआई से बात हो गई थी और पीटीआई ने राज़ी थी तरामीम पे, लेकिन अब वो कहते हैं कि आप दिसंबर में ये ले जाएँ, हम दिसंबर में इसको ओके कर देंगे और आईनी तरमीम का मसौदा जो है वो पब्लिक डॉक्यूमेंट है, कोई सीक्रेट नहीं है। ये ख्वाजा साहब ने कहा लेकिन जो अगर तो ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है, तो फिर तो सारे सियासी जमातों के पास होना चाहिए, सियासी रहनुमाओं के पास होना चाहिए, लेकिन ये किसी के पास भी नहीं है। ये सीक्रेट नहीं बल्कि मोस्ट कॉन्फिडेंशियल है और ये सिर्फ़ कॉन्फिडेंशियल नहीं है, मोस्ट कॉन्फिडेंशियल है और आपने अगर दफ़्तरी फाइलें देखी हों, तो एक सिर्फ़ कॉन्फिडेंशियल लिखा होता है, एक मोस्ट कॉन्फिडेंशियल करके और उसके ऊपर रेड टेप लगाई होती है और इसका मतलब होता है कि ये बहुत ही कॉन्फिडेंशियल है और इसकी हवा नहीं लगनी चाहिए। सिर्फ़ टॉप लॉट जो है वही इसको देखेगी, वो बाय हैंड फाइल जाती है और बाय हैंड वापस आ जाती है, उसको कहीं रखा नहीं जाता। तो इसी तरीके से ये आईनी तरामीम का जो मसवदा है, ये तो बिल्कुल 7 तहख़ानों में रखा हुआ है और सिर्फ़ बताया जा रहा है कि भई आप सिर्फ़ ओके करें, सबको ये कहें कि आपने हमायत करनी है। तो बहरहाल ये तो हो गया चैप्टर क्लोज़ अब आईनी तरामीम का और आईनी तरामीम का मकसद सिर्फ़ एहतसाब नहीं बल्कि इदारों में ताकत का तवाज़ुन है और ये ताकत का तवाज़ुन सिर्फ़ सुप्रीम कोर्ट को सबोटाज करने के लिए और सुप्रीम कोर्ट को नीचा दिखाने के लिए, अदलिया को नीचा दिखाने के लिए ये सारा कुछ किया गया। ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं वो अब आएँ-बाएँ कर रहे हैं और इसके अलावा वो हैं उम्र में बड़े हैं, इसलिए मैं ये तो नहीं कह सकता कि चवले मार रहे हैं, लेकिन सूरत हाल ये है कि अब वो उन्होंने कहा कि जी हमारी बात हो गई है। तो लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने वाज़ेह और दो टोक अंदाज़ में फ़ौरी मैसेज दिया है कि ना ही ख्वाजा आसिफ साहब से बात हुई है, ना किसी और से बात हुई है और ना ही हम इन तरामीम को सपोर्ट करेंगे, ना अब किया है, ना आइंदा करेंगे। इसलिए ये ख्वाजा साहब जो हैं वो किसी और को ब्लफ़ बंद करें और फिर एक बार फिर नून लीग जो है वो जजेस पे चढ़ दौड़ी है और जजेस को निशाना बनाया जा रहा है और उनकी तज़हीक की जा रही है, उनकी तौहीन की जा रही है और इनके पास कुछ नहीं है जो कि कहा जा सके कि जनाब ये चीज़ें जो हैं वो इनके कंट्रोल में हैं। बहरहाल दूसरी जानिब भी पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की तरफ से बैरिस्टर गौहर ने जवाब दे दिया है कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये तरामीम जो हैं हम इनके साथ बात करना तो दरकिनार हम इनसे ये सोच भी नहीं सकते कि हम इनसे बात करेंगे और तरामीम के हवाले से करेंगे, बिल्कुल नहीं और वो जो कमेटी पार्लिमानी कमेटी है, वो भी तरामीम के हवाले से नहीं बनी थी।
وہ بھی بنی تھی جو پارلیمنٹ ہاؤس پہ حملہ ہوا تھا، نقابپوشوں نے کیا تھا اور ارکان کو اغوا کیا تھا، اور اس میں اسپیکر صاحب بھی شامل تھے، اور اسپیکر صاحب نے ہی کہا تھا کہ جناب یہ زیادہ ہو گیا اور پارلیمان کو بے توقیر کیا گیا ہے، اس لیے یہ میرے علم میں نہیں، انہوں نے یقین دہانی کروائی تھی کہ یہ میرے علم میں نہیں تھا، میرے علم میں صرف یہی تھا کہ 3-4 لوگ جو ہیں ان کے خلاف کیس رجسٹر ہوا ہے اور یہ انٹیمیشن دی گئی تھی، اس سے زیادہ کی کوئی نہیں تھی، لہٰذا میرا پارلیمنٹ ہاؤس پہ جو حملہ ہوا ہے اس میں میرا کوئی رول نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ تو خواجہ آصف صاحب ہیں جی، اور انہوں نے جو کہا اس کا جواب بھی آ گیا۔ اب آتے ہیں عوامی نیشنل پارٹی نے بھی جو ہے آئینی ترامیم کی مخالفت کر دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ کسی بھی آئینی عہدیدار کی مدت ملازمت میں ہم توسیع نہیں چاہتے اور اس کی مخالفت کریں گے، اور ایسی کسی بھی آئینی ترمیم کی مخالفت کریں گے جو شخصی آزادی کے خلاف ہو، اور سیاسی کارکنان کی فوجی عدالتوں میں ٹرائل کی تجویز کو بھی انہوں نے مسترد کر دیا ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی کی بات ہو رہی ہے، تو اس طریقے سے جو ووٹ ہیں ترمیم مخالف ووٹ وہ بڑھتے جا رہے ہیں بتدریج، پہلے ہی ان کے پاس نمبرز پورے نہیں ہیں اور ان نمبر میں سے بھی مزید کمی آ رہی ہے، کیونکہ عوامی نیشنل پارٹی کا ووٹ ہے سینٹ میں، اور ایمل ولی خان جو ہیں وہ سینیٹر ہیں۔ سیاسی کارکنان کی فوجی عدالتوں میں ٹرائل کی تجویز ہم مسترد کرتے ہیں، اور آئینی ترمیم میں خیبر پختونخوا کے نام کو پختونخوا کیا جائے، انہوں نے یہ کر دیا ہے۔ وفاقی آئینی عدالت کا قیام عوامی نیشنل پارٹی کا درینہ مطالبہ ہے۔ آئینی ترمیم میں وفاقی آئینی عدالت کے قیام کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ اجلاس میں آئینی ترامیم میں عدالتی اصلاحات کی حمایت کا فیصلہ کیا ہے جی، اور پارلیمان کی بالادستی کے لیے عدالتی اصلاحات وقت کی ضرورت ہے، یہ عوامی نیشنل پارٹی نے کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنا مطالبہ ساتھ رکھ دیا ہے کہ صوبے کا نام خیبر پختونخوا سے پختونخوا رکھ دیا جائے۔ تو اس لیے بیرسٹر گوہر نے جو کہا ہے جی، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے کسی قسم کی کوئی رضامندی نہیں بھری اور دسمبر سے متعلق، اور پی ٹی آئی نے کسی بھی آئینی ترمیم پر ساتھ نہ دینے کا بات کی ہے، اور ہم کوئی ساتھ نہیں دیں گے، اور پی ٹی آئی نے ڈرافٹ یا ورکنگ پیپر مانگا تو تاکہ تفصیلات سامنے آئیں۔ انہوں نے کہا جی ہم نے ورکنگ پیپر مانگا ہے، ہم نے اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہم نے کوئی ان کے ساتھ ہم انگیج ہو رہے ہیں، ایسا نہیں ہے، ہم ورکنگ پیپر مانگ رہے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ آئین میں کتنا کھلواڑ کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ اس کے مطابق ہم اپنی اسٹریٹجی بنائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ واضح طور پر کہا ہے جی کہ ہم پاکستان تحریک انصاف کسی بھی صورت میں آئینی ترامیم کی مخالفت کرے گی، بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ آئینی ترامیم منظوری تو بہت دور کی بات ہے، یہ قومی اسمبلی اور سینٹ میں پیش بھی نہیں کر سکیں گے، اور اس لیے انہوں نے کہا جی ہماری پوزیشن بڑی کلیئر ہے۔ اور راولپنڈی بہرحال ناراض ہے جی بہت زیادہ پاکستان مسلم لیگ نواز پہ خاص طور پہ، اور مسلم لیگ نواز کی جو اس وقت بےعزتی ہو رہی ہے اس کو پھر ہینڈل کیا جا رہا ہے، اس کو کوشش کیا جا رہی ہے، اس کو کور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب اب باتیں دو ٹوک انداز میں آ گئی ہیں جی، بلاول بھٹو صاحب نے آئے ہیں پہلی دفعہ وہ میدان میں، اور انہوں نے انٹرویو دیا ہے، اور انہوں نے 2-3 باتیں بڑے 2 اور 2 4 کی طرح جسے کہتے ہیں وہ کر دی ہیں۔ نمبر 1 یہ انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب، انہوں نے کہا 26 اکتوبر کو جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہی چیف جسٹس ہوں گے، اس میں کسی قسم کا کوئی ابہام نہیں ہے، یہ انہوں نے واضح طور پر بتا دیا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ یہ 3 کا پینل بتا رہے تھے، 5 کا 4 کا، اس کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر چیف جسٹس منصور علی شاہ صاحب کنفرم ہے اور پیپلز پارٹی نے یہ کنوے کر دیا ہے تو بڑا کلیئر ہے جی، اور پیپلز پارٹی بھی ججز کی مدت ملازمت میں مخالفت کر رہی ہے، اس میں اضافہ نہیں ہونا چاہیے، جے یو آئی بھی کہتی ہے کہ نہیں ہونا چاہیے، پاکستان تحریک انصاف بھی چاہتی ہے نہیں ہونا چاہیے۔ اس کا مطلب بڑا کلیئر ہے کہ ان کے پاس اب کوئی گنجائش نہیں کہ قاضی صاحب کو کم از کم اس حد تک آگے لے کے جائیں۔ اس کے بعد بلاول بھٹو نے ایک اور بات بھی کی ہے کہ جو 68 سال والا معاملہ ہے اس پہ بہت زیادہ اعتراض ہو رہا ہے کہ فیڈرل کورٹ اگر بنانی ہے تو پھر اس کی عمر جو ہے وہ 68 کیوں رکھی جا رہی ہے ریٹائرمنٹ کی، اور اس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ پہلے سے ہدف مقرر کیا ہوا ہے، اور ریٹائرڈ ججز کو ڈرائیو کرنے کے لیے اور ان کو تابع داری کی جو ہے وہ قیمت ادا کرنے کے لیے یہ ایک شک ڈالی گئی ہے 68 سال والی، تاکہ سپریم کورٹ سے جج ریٹائر ہوں تو اگلی نوکری ان کی پکی ہو،
تاکہ وہ مزید تابعدار رہیں، اور فیڈرل کورٹ کے پاس جو اختیارات ان کو دیے جا رہے ہیں، اس کا مطلب بڑا واضح ہے کہ موجودہ رجیم جو ہے وہ گھر جانے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ ایک لمبا پروگرام رکھتی ہے اور لمبے عرصے تک وہ رہنا چاہتی ہے برقرار، اور طویل دورانیے کا کھیل کھیلنا چاہتی ہے، جس کی وجہ سے یہ سارے کے سارے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ تو صورتحال ہم نے آپ تک رکھ دی ہے جی، 3-4 باتیں آپ کو بتا دی ہیں کہ اب پاکستان پیپلز پارٹی بھی یہ کنفرم کر رہی ہے کہ چیف جسٹس تو منصور علی شاہ صاحب ہی ہوں گے، وفاقی عدالت کے سربراہ قاضی صاحب ہوں گے یا نہیں، اس بارے میں ابھی تک کوئی امکان نہیں ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ ترمیم منظور ہونی ہے کہ نہیں، بہت مشکل ہے کہ اب وہ ترمیم منظور ہو سکے، کیونکہ متنازع ترین ہو گئی ہے، اور اگر یہ ہو بھی جاتی ہے تو قاضی صاحب کم از کم نہیں ہوں گے، کیونکہ قاضی صاحب کے آنے کا مطلب ہے کہ آپ ایک اسی ایجنڈے کو کنٹینیو کریں گے، اور قاضی صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کو کرش کرنے کے لیے اور ان کو عمران خان صاحب کو کرش کرنے کے لیے یہ سارے کے سارے جو پلان تھا، گریٹر پلان، اس کا حصہ تھے قاضی صاحب، اور جو کہ مسلم لیگ نواز اور عمران خان صاحب اکثر کہتے ہیں کہ ایک لندن پلان ہے اور اس پہ عمل درآمد ہو رہا ہے، تو پھر اگر قاضی صاحب کو انہوں نے فیڈرل کورٹ کا بنانا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پہلے سے سارے منصوبے طے ہیں، اور پھر قاضی صاحب کی ایکسٹینشن نہیں ہوگی، بلکہ پھر بہت سارے لوگوں کی ایکسٹینشن ہوگی، اور ان سب کو پھر اپنا اپنا حصہ بقدر جثہ دیا جائے گا۔ تو